أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم نادين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید یہ اللہ کی وہ کتاب مقدس اور وہ کلام الہی ہے جس کو یقیناً پڑھنا بھی ثواب اور عبادت ہے، سننا بھی عبادت اور ثواب ہے، اور اسی طریقے سے اس کی بے شمار برکات پڑھنے والے کو نصیب ہوا کرتی ہیں. خصوصاً وہ لوگ تو بہت زیادہ خوش نصیب ہیں جو صحیح معنوں میں اس کی صحیح معنوں میں اس کا سب سے پہلا حق یعنی اس کی تلاوت کا حق ادا کیا کرتے ہیں، اور پھر تلاوت کے ساتھ ساتھ پھر قرآن مجید فرقان حمید میں جو حکم اللہ رب العالمین نے ہمیں دیا ہے جن کاموں کے کرنے کا، ہم وہ کام کرتے ہیں، اور جن کاموں سے اللہ رب العالمین نے ہمیں منع فرمایا ہے ہم ان کاموں سے رک جاتے ہیں، تو یقیناً یہ اللہ رب العالمین کے محبوب ہونے کی بھی علامت ہے، اور یقیناً اللہ رب العالمین کی خاص نظر عنایت کی بھی علامت ہے. تو خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو قرآن ہی کے ذریعے اپنے مسائل اور اپنے معاملات کا حل بھی چاہتے ہیں اور اپنے معاملات حل بھی کیا کرتے ہیں. ناظرین کرام، آج بھی ایک بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ ذکر کی جائے گی، بہت ہی پیاری سورہ مبارکہ ذکر کی جائے گی. ان لوگوں کے لیے یہ سورہ مبارکہ بہت ہی، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے لیے یہ بہت ہی مفید ہے جن لوگوں کے دلوں کے اندر برے برے وساوس، برے برے خیالات، یا بالخصوص رات کو سونے کے بعد انسان کا ڈر جانا، خواب، برے برے خواب کا آنا، اور پھر ساتھ ساتھ اسی طریقے سے دل و دماغ ہمیشہ برے خیالات اور وساوس کی اماجگاہ بنتے چلے جاتے ہیں، تو یہ سورہ مبارکہ اگر رات کو سوتے وقت برے خیالات آتے ہیں، برے خواب آتے ہیں، تو انشاءاللہ العزیز اس کے طفیل اللہ تبارک و تعالی ان برے خیالات اور بری سوچ اور برے اور ڈراؤنی خواب سے انشاءاللہ اللہ رب العالمین محفوظ فرمائیں گے. اگر دن بھر کسی کے دل و دماغ برے خیالات اور وساوس کی اماجگاہ بن چکے ہوں تو ان کے لیے بھی یہ سورہ مبارکہ بہت ہی مفید ہے. سورہ انشراح، جسے سورہ علم نشرح بھی کہتے ہیں، بہت ہی پیاری سورہ مبارکہ ہے. اگر اس سورہ مبارکہ کو رات کو سونے سے پہلے 9 مرتبہ پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی برے خیالات اور بری سوچ اور برے خوابوں سے انشاءاللہ محفوظ فرمائیں گے. اور اگر دن میں یہ کیفیت ہے تو ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ سورہ انشراح، علم نشرح لک صدرک، پوری سورہ مبارکہ اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھ لیں تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی شرح صدر فرمائیں گے، اور انشاءاللہ برے خیالات سے محفوظ بھی فرمائیں گے، اور انشاءاللہ برے خیالات سے محفوظ فرمانے کے بعد انشاءاللہ اللہ رب العالمین مزید نیکیوں پر اور عبادت میں یکسوئی نصیب فرمائیں گے. ادین کرام، چلتے ہیں اپنے سبق کی، چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب. اور یقیناً آج اتوار ہے، اور اتوار والے دن ہماری کوشش ہوا کرتی ہے کہ ہم پروگرام کے اسٹارٹ سے ہی آپ کی کالز کی جانب بڑھا کرتے ہیں، کیونکہ 2 دن یہ ہفتے میں جو ویکینڈ ہوا کرتا ہے اس میں آپ پورے ویک میں جو سبق پڑھا کرتے ہیں ہم سے وہ اس ویک کے اس ویکینڈ پہ آپ سنایا کرتے ہیں. تو چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب، انشاءاللہ العزیز دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم
السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ ہماری پیاری شہزادی ہیں, خیر النساء ہیں. جی ماشاء اللہ. خیر النساء کیا حال ہے آپ کا؟ میں ٹھیک ہوں الحمد للہ. الحمد للہ. تو کیا سنائیں گی آج کے پروگرام میں آپ ہمیں؟ ماشاء اللہ 65,000 آپ حضرات نے درود شریف پڑھا پچھلے ویک میں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اللہم زد فزد. اللہ تبارک و تعالی اس کی برکات آپ کے والدین کو, آپ کے تمام گھر والوں کو, خاندان کو نصیب فرمائیں گے انشاءاللہ. تو انشاءاللہ العزیز نیکسٹ تھرسڈے انشاءاللہ ضرور دعا کریں گے اور انشاءاللہ اس کو شامل کریں گے. تو خیر النساء آج کیا سنائیں گی آج کے پروگرام میں؟ سورۃ القدر. سورۃ القدر. جی اسٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناه فی لیلۃ القدر صدق اللہ العظیم. جی دوبارہ پڑھیے ماشاء اللہ شہزادی, آپ نے بہت پیاری آیہ مبارکہ پڑھی لیکن اسے دوبارہ پڑھیے اور آخر میں قوف کے بعد دال ہے, دال کے بعد را ہے, اسے ظاہر کیجیے. جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ آپ نے ایک آیہ پڑھی اور یہی ایک آیہ ہم نے پڑھائی, آپ بہت پیاری شہزادی ہیں ماشاء اللہ. خیر النساء بہت شکریہ, ایک آیہ آپ کی ماشاء اللہ درست ہو چکی ہے. نیکسٹ کالر. اچھا فیضان بھی پڑھیں گے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فیضان الحسن کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ. کیا سنائیں گے فیضان الحسن آج کے پروگرام میں آپ؟ سورۃ الزلزال. سورۃ الزلزال. جی اسٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ دوبارہ پڑھیے توجہ کے ساتھ. ذلۃ الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها فقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها اوحى لها اوحى لها. ما شاء الله. يومئذ يصدر الناس اشتاتا. ما شاء الله. اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ما شاء الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. فيزار الحسن آپ نے آٹھ آیات ہیں اس سورہ زلزال کے اندر اور ماشاءاللہ آپ نے بہت بہتر سنائی. یقیناً آپ بڑی محنت کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی محنت کا ضرور آپ کو اسی طرح صلہ عطا فرمائیں گے. بہت شکریہ کال کرنے کا, جزاکم اللہ. اللہ حافظ. ناظرین کرام ماشاءاللہ بڑی خوش نصیبی ہے, بڑی سعادت ہے گھروں کے اندر یہ ماحول بنائیے کہ درود و سلام کا, اور میری کوشش ہے کہ آپ کو دین کے ساتھ ایسا تعلق اور ایسے اعمال سے جوڑتا چلا جاؤں کہ آپ کے گھروں کے اندر جو ماحول ہے وہ پراپر جو ہے وہ دینی ماحول بن جائے گا انشاءاللہ. نیکسٹ کالر ہیں, ان کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. شہزادے اخلاص ہیں ہمارے ساتھ. جی ماشاءاللہ. اخلاص کیا حال ہے آپ کا؟
الحمد لله رب العالمين على كل حال. ما شاء الله ما شاء الله. تو اخلاص کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ ہمیں؟ سورۃ البینہ. سورۃ البینہ کہاں سے کہاں تک؟ لاسٹ ٹو آیات. لاسٹ ٹو آیات. اوکے انشاءاللہ. یو کین سٹارٹ پلیز. Can Abdul Basit and Sharik read after me? Inshallah, why not? Can I read it off my heart? Okay, okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم شر الخير البرية. ما شاء الله. جزاؤهم عند رب بهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ما شاء الله. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. اخلاص آپ نے جو پہلی آیت پڑھی وعامل الصالحات یہاں وقف مت کریں اور اسے جو کنٹینیو رکھیں. اور دوسری ماشاء اللہ آپ نے غلطی کی تحتی حل انہر. تحتی حل میں آپ نے ہا کو ہا کی ادائیگی کی یعنی کہ مڈل آف تھروٹ سے ادا کیا. تو کوشش کریں اسے گلے کے باٹم سے ادا کریں ہا کو تو انشاءاللہ باقی ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھتے ہیں. اور ماشاءاللہ آپ کا ذوق اور شوق ہے کہ آپ ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ آپ زبانی یاد کیا کرتے ہیں اور بائی ہارٹ سنایا کرتے ہیں. اللہ رب العالمین مزید آپ کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شارق کیا حال ہے آپ کا؟ الحمد للہ رب العالمین على كل حال. ماشاء اللہ پراپر آپ آنسر دیا کرتے ہیں. بہت اچھے بچے ہیں آپ. شارق کیا سنائیں گے آج آپ کے آج کے پروگرام میں؟ سورۃ البینہ. کہاں سے کہاں تک سنائیں گے؟ ون ٹو تھری. بائی ہارٹ بائی لوکنگ بائی ہارٹ. اوکے یو کین اسٹارٹ پلیز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. ما شاء الله. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة ما شاء الله فيها كتب قيمة. ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. شارق آپ بھی بھرپور محنت کرتے ہیں اور ماشاء اللہ آپ نے بھی زبانی اور بائی ہارٹ سنایا. بڑی خوشی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبد الباسط کیا حال ہے آپ کا؟ الحمد لله رب العالمين على كل حال. الحمد لله رب العالمين على كل حال. ما شاء الله. عبد الباسط آپ کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں؟ ایتو تفسیر.
Ayatul Kursi. Masya Allah. By heart, by looking. By heart. By heart. Masya Allah. Masya Allah. Okay, you can start, please. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بما إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء ولا شيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم ما شاء الله ما شاء الله عبد الباسط الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله الله نذر بس محفوظ فرمائے اور تمام کے بچوں کو اسی طریقے سے نیک صالح اور اسی طریقے سے دینی جذبہ اور دین کو سیکھنے سکھانے کا جذبہ عطا فرمائے بہت شکریہ کال کرنے کا جزاکم اللہ خیرا حضرت اکرام کیا بات ہے میرے رب کی اور رب تعالیٰ کے کلام کی اور رب تعالیٰ کے نام کی سبحان اللہ کہ رب تعالیٰ اپنا نام ان معصوم بچوں کی زبانوں پر کس طریقے سے جاری فرماتا ہے اور یہ جب رب کے نام کو لیتے ہیں رب کے نام کو پڑھتے ہیں تو دلی طور پر ہر سننے والے کو ایک کیفیت اور ایک خوشی محسوس ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بھی اسی طریقے سے اللہ رب العالمین واللہ بہت محبت فرماتے ہیں ان لوگوں سے جو رب کا نام لیتے ہیں اور رب کے محبوب کا نام لیتے ہیں اور رب کے کلام کو پڑھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اپنی محبت میں شامل حال فرمائے نیکسٹ کالر کو شامل کر لیتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سسٹر آر بیگم جی ماشاء اللہ سسٹر آر بیگم سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ سورۃ اللہب سورۃ اللہب اوکے پلیز یو کین اسٹارٹ تعاوذ تسمیہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب وتب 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 دس از باق القلم لیٹر یس وتب یس ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته don't read Hamza okay joint vowel with meme جي. okay وامرأته وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد ما شاء الله ما شاء الله صدق الله العظيم السلام عليكم صدق الله العظيم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته النكس كولر کو شامل کر لیتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم ورحمة الله وبركاته السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سسٹر سلیمہ جی حضور ہاؤ آر یو الحمد للہ سسٹر سلیمہ ہاؤ آر یو الحمد للہ حضور الحمد للہ سسٹر سلیمہ وی سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ
Surah Lahab, Huzur. Surah Al-Lahab, please, you can start. My mother and Sajidur would like to read too. Inshallah, inshallah. Ji, Huzur. Okay, you can start first. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Repeat, sister. تبت يدا حبيل حبي وطب. Sister Salima, please, you can recite with me. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا حبيل عبي وطب. يدا is dal, read light. يدا أبي. Yada abi lahabin watab. You can read slow, please. Ma aghna anhu maluhu. Ma aghna anhu maluhu. Wama kasab. Wama kasab. Okay, next ayah you can read. سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. تَرِيدْ لَايْتْ لَتَلْحَطَبِ. لَتَلْحَطَبِ. فِي جِيدِهَا حَبْلٌ مِّن مَّسَدٍ. Mim masad. Sister Salima, you know how many qalqal letter? Five. Which one? You can tell me. Qaf. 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 Twa, ba, jim, dal. MashaAllah. Qaf, twa, ba, jim, dal. Have to read with echo, okay? This is bounce letter. Thank you very much. Jazakumullah khairan. I give it to my brother. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you, Sajidur Rahman? Alhamdulillah. How are you, Huzur? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sajidur Rahman, which surah would you like to read? Suratul Ma'un. Suratul Ma'un. Please, you can recite. Ji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدعو اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. Repeat. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Repeat this ayah. فويل للمصلين. You know you're reading فويل لل. لل no. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. ما شاء الله. الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. MashaAllah, sadaqallahu al-azim. MashaAllah, Sajid Rahman, your pronunciation is very good, but your problem, you're reading without control. You can read with control, then inshallah, more better, your tajweed, inshallah. Yes, sir, I'm good to my mom. Inshallah. Inshallah. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sister, which surah would you like to read? Suratul Lahab. Suratul Lahab. Okay, please, you can start. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
تبت يدا أبي لهب وتب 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 ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد ما شاء الله صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله sister very good recite الحمد لله داخل بستاد إن شاء الله why not ma'am next caller السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جی ماشاءاللہ اسلام بھائی کیا حال ہیں خیریت سے ہیں جی الحمدللہ رب العالمین آپ کا حال کیسا ہے اللہ کا بڑا شکر الحمدللہ الحمدللہ اسلام بھائی کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ ہمیں سورہ لہب سورۃ اللہب جی سٹارٹ لیجئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهم المدكر آپ نے آیت غلط پڑھی ہے اس کی ضرورت نہیں ہے ویسے پڑھنے کی لیکن یہ کہ آپ نے آیت غلط پڑھی ہے غلط ہو گیا اس کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے آپ بسم اللہ پڑھ کے سورت اسٹارٹ لیجیے اچھا تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب أمرأته حمالة الحطب في جيدها من مسد صدق الله العظيم جی اسلام بھائی میں ایک دفعہ یہ سورہ مبارکہ پڑھ دیتا ہوں اسے سن لیجئے گا تو انشاءاللہ ریپیٹ پروگرام بھی دیکھیے گا تو انشاءاللہ اس میں جو غلطیاں ہیں وہ درست ہو جائیں گے ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد صدق اللہ العظیم یقیناً اس میں جو غلطیاں ہیں انشاءاللہ اس کو سننے کے بعد یہ غلطیاں آپ کی درست ہو جائیں گی انشاءاللہ نیکسٹ کالر ہیں السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ I would like to read from Surah Jum'ah I would like to read from Ayah 8 to the end please Surah Jum'ah Just only you can recite Surah Al-Qadr till Surah Al-Nas in between any surah. Oh, okay. Okay then. I will read Surah Al-Adiyat. Surah Al-Adiyat. Okay, you can start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بؤثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم What is your name? Umar Mahmood Umar Mahmood, you calling from? Birmingham
Birmingham. Umar Mahmood, you're reading very fast. You can read slowly. MashaAllah, your pronunciation is good. But your problem, you're reading very fast. You can read slowly. Then, inshallah, more better your tajweed. Alhamdulillah, your voice is also is very good. But you can now you can focus your tajweed. Tajweed meaning you can recite slowly. Then every letter is your clear. When every letter is your clear, your inshallah, your tajweed and your ahkam is good, inshallah. Okay? Jazakum Allah. Would you like me to read it again? No, next time, inshallah, Aziz. Okay? Okay. Okay? Jazakum Allah. Wa alaikum salam. Next caller, assalamu alaikum. No. Next caller, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, mashallah, behan Saida hain hamare saath. Ji. MashaAllah, behan Saida, khairiyat se hain aap, theek hain? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aap theek to hain na, 3-4 din nahi aaye? Bas kuch masroofiyat hain. Chalo. Ji. تو سورة البينة جی سٹارٹ کیجئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یکن الذین کفروا من اہل الكتاب من اہل الكتاب والمشرکین منفق كينا حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة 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 فيها كتب قيمة وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ له الدين حنفاء ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية هم شر البرية هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ها یہاں خواہ کو تھوڑا سا آپ نے کھینچ رہی ہیں تھوڑا سا شارٹ کریں گے تو انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا اور اسی طریقے سے ان الذین آمنوا وعملوا عین کے بعد واو کے بعد عین ہے عین پر فتحہ یعنی زبر ہے تو اس سے کلیئر کریں گے اور اسی طریقے سے جزاؤہم میں آپ جیم اور زا کو ملا رہے ہیں جزاؤہم تو جیم کے اوپر زبر ہے زا کے اوپر بھی زبر ہے الگ الگ حرکت ہے تو الگ الگ کر کے پڑھیں گے جزاؤہم ٹھیک ہے باقی ماشاءاللہ آپ نے بہت بہتر پڑھا اور اب کوشش کریں کہ ان صورتوں کو اب زبانی یاد کرنا شروع کر دیں انشاءاللہ دیکھ لیں ماشاءاللہ اب چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے وہ زبانی سنا رہے ہیں ماشاءاللہ صحیح بات ہے جی بہت شکریہ چلو ٹھیک ہے دعاؤں میں یاد انشاءاللہ السلام علیکم
نیکسٹ کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پلیز اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجئے. جی میں نے بند کر دیا. بند کر دیے. میری بہن کون اور کہاں سے کال کر رہی ہیں؟ میں مسز اختر روشدل سے. ماشاء اللہ مسز اختر روشدل سے. مسز اختر کیا سنائیں گی آج کے پروگرام میں آپ؟ سورۃ اللہب. سورۃ اللہب سنائیں گی. جی اسٹارٹ لیجئے. جی تعب و تسمیہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. ما شاء الله صدق الله صدق الله العظيم صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. مسز اختر الحمد للہ آپ نے بہت پیارا پڑھا اور الحمد للہ اسی طریقے سے آپ اپنی محنت جاری رکھیں گے تو انشاءاللہ زبردست قاریہ بن جائیں گی آپ. بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر. حضرین کرام امید ہے کہ انشاءاللہ شاء کوئی کالر ساتھ میں ہوں گے تو انشاءاللہ ضرور کی کال بھی لیں گے اور ساتھ ساتھ آج علم تجوید سے متعلق آپ کو پچھلے پروگراموں میں بھی کچھ نہ کچھ آگاہی دی تھی اور آپ کو اس سے پہلے پروگراموں میں ہم نے کچھ ضروری اصطلاحات بتلائی تھیں علم تجوید کی. اور علم تجوید کے اندر یہ یقیناً یہ ان اصطلاحات کو ذہن میں رکھنا اور بار بار ان کو ہم ریپیٹ بھی کرتے ہیں لیکن یہ ذہن کے اندر رکھیے گا ہمیں معلوم ہونا چاہیے جو حروف کے ساتھ ان پر جو حرکات ہوتی ہیں زبر زیر پیش انہیں حرکات کہتے ہیں اور اسی طریقے سے بقیہ جو حرکات کے نام ہیں آج انشاءاللہ العزیز علم تجوید سے متعلق ضرور آپ کو یہ انشاءاللہ اس سے متعلق آگاہی بھی دیں گے. کالر ہیں ان کی کال لے کر انشاءاللہ ضرور آپ کو آج کچھ ضروری اصطلاحات علم تجوید سے متعلق انشاءاللہ آپ کو بتلائیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عمر محمود آپ دوبارہ کال کیا آپ نے. ہاں جی کیا سنائیں گے؟ اب میں دوبارہ نہیں اب میں سورہ قریش سناؤں گا. سورہ قریش سنائیں گے لیکن آرام آرام سے سنائیں گے. ٹھیک ہے پرومس ہے؟ جی چلیں ٹھیک ہے سٹارٹ لیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف. عمر ليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. جی عمر محمود ماشاء اللہ ابھی بھی آپ تھوڑا سا فاسٹ پڑھ رہے ہیں لیکن میرے ساتھ مل کر پڑھیں تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی آپ کے لیے. مجھے فالو کریں ٹھیک ہے؟ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں جی کنٹرول کر کے پڑھیں ٹون پہ نہیں جائیں توجہ دیں تجوید پر. لإلاف قریش. لإلاف قريش. إلافهم. إلافهم. إلافهم نہیں إلافهم. إلافهم. رحلة الشتاء والصيف. رحلة الشتاء والصيف. ہاں ہا پر قلقلہ نہ کریں ہا جو ہے قلقلہ لیٹر میں سے نہیں ہے ریح نہ کریں. رحلت الشتاء والصيف. رحلت الشتاء والصيف. ماشاء الله. فليعبدوا.
فليعبدوا رب هذا البيت رب هذا البيت الذي أطعمهم الذي أطعمهم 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 من جوع من جوع يهان نورمال غنى هوغا هذه غنى نهي هوغا من جوع من جوع وآمنهم من وآمنهم من خوف من خوف ما شاء الله عمر محمود آپ بہت پیارا پڑھتے ہیں آپ کی پرنونسیشن بھی بہت اچھی ہے صرف اور صرف پرابلم ہے آپ تھوڑا سا کنٹرول کریں آرام آرام سے پڑھیں اور جب بھی متحرک لیٹر کو سکون والے لیٹر سے جوائن کریں گے تو اس میں کنٹرول کر کے پڑھیں گے اس میں جھول نہیں ہونا چاہیے باقی ماشاء اللہ آپ بہت پیارا پڑھتے ہیں اسی طریقے سے محنت جاری رکھیں بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر نیکسٹ کالر کو لے لیتے ہیں السلام علیکم ہیلو السلام علیکم کیا جی جی آپ کی آواز مجھ تک پہنچ رہی ہے السلام علیکم وعلیکم وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی پیارے بچے کون اور کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ برمنگم برمنگم سے کیا نام ہے آپ کا زیشان زیشان ماشاء اللہ زیشان کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ ہمیں ارائیت الذی ارائیت الذی اس سورہ کا نام سورۃ الماعون ہے جی اسٹارٹ لیجیے جی تعوذ تسمیہ پڑھیے بسم اعوذ باللہ بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم جی آگے پڑھیے نا ولا يحض على طعام المسكين آرام آرام سے آرام آرام سے فويل للمصلين ما شاء الله الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماءون ما شاء الله صدق اللہ العظیم ما شاء اللہ زیشان آپ تھوڑی سی اور توجہ دیں اور آرام آرام سے پڑھیں تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی ناظرین کرام آرام آرام سے پڑھنے میں بہت فوائد ہیں اس میں سب سے بڑا بہتر فائدہ وہ یہ ہے کہ جب تک ہم آرام سے نہیں پڑھیں گے تو ہمارا کوئی حرف کلیئر نہیں ہوگا یعنی ایوری لیٹر کو کلیئر ہونا چاہیے کہ اس کے بعد با ہے با کے بعد سین ہے یا فار ایگزامپل ارائیت ارائیت میں پہلا حرف حمزہ ہے پھر را ہے پھر یا ہے اور پھر تا ہے تو اس میں ہمیں یہ چار پانچ جو حروف ہیں ان کو کلیئر کرتے چلے جانا ہے اور ان کی جو حرکات ہیں ان کو بھی کلیئر کرنا ہے اور ہم جب جلدی سے پڑھیں گے ارائیت الذی یکذب بالدین تو اس وقت یہ حرکات اور یہ لیٹر کلیئر نہیں ہوتے اس وجہ سے پرابلم ہوتی ہے سننے کے اندر بھی سمجھنے کے اندر بھی ماشاء اللہ سم ٹائم تو بچے بہت ہی جیسے کہ بچوں نے کچھ بچوں نے سنایا تو بہت پیارا پڑھا لیکن صرف اور صرف تھوڑی سی توجہ دیں اگر آرام آرام سے پڑھنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی علم تجوید سے متعلق آپ کو کچھ آگاہی دے رہے تھے کہ آج کچھ ضروری اصطلاحات ہیں علم تجوید سے متعلق لیکن وقت مختصر ہے تو میرے خیال ہے کہ ناظرین کرام نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ کچھ ضروری اصطلاحات علم تجوید سے متعلق آپ کو ہم نے پچھلے پروگرام میں بتائی تھی کہ زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں زبر اوپر زیر نیچے پیش اوپر مڑا ہوا ہوتا ہے تو یاد رکھیے زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں اور حرکات کو یہ ذہن میں رکھ لیجئے ذہن میں بٹھا لیجئے کہ حرکات کو ہم بغیر کھینچے جب بھی حرکات ہوں گی تو ان کو ہم کھینچیں گے بھی نہیں اور نہ ہی ہم ان کو پڑھتے وقت جھٹکا دیں گے مثال کے طور پر ہم اکثر بسا اوقات ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے اکثر ناظرین جو ہے وہ حرکات کو کھینچ دیتے ہیں باقی ان کی ادائیگی بہت اچھی ہوتی ہے یعنی ان کی حروف وہ مطلب کہ ان کی مخارج اور ان کی پرنونسیشن بہت اچھی ہوتی ہے لیکن جب اس میں پڑھتے وقت جو فلوئنسی نہیں آتی
یعنی ان کے اندر اس کے اندر روانی جو پیدا نہیں آتی، یہ پڑھنے کے اندر پختگی جو پیدا نہیں ہوتی، وہ صرف اور صرف وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ حرکات کو کھینچتے ہیں۔ تو یاد رکھیے، حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھتے ہیں، اور حرکات کہتے ہیں زبر زیر پیش کو۔ اور بقیہ جو انشاءاللہ العزیز کچھ ضروری اصطلاحات علم تجوید سے متعلق آپ کو اگلے پروگرام میں ذکر انشاءاللہ کریں گے۔ کل کا پروگرام آپ جانتے ہیں منڈے، اور منڈے والے دن ہمارا پورے جو ہفتے کے پروگرام ہوتے ہیں لائیو پروگرام ہوتا ہے، اور باقاعدہ یہ جو 2 سے 3 تک پروگرام ہوتا ہے یہ باقاعدہ لائیو ہوتا ہے، اور لائیو میں کوشش ہوتی ہے کہ ہم نے پورے ویک کے جو ہے اپنے لیسن جو ہے وہ ڈیوائڈ کیے ہوئے ہیں۔ الحمدللہ ایوری منڈے ہم عربک الفابیٹس پڑھتے ہیں، ٹیوزڈے وینسڈے ہم اپنے نارمل سبق پڑھتے ہیں، اور اسی طریقے سے پھر آگے ہم تھرسڈے والے دن الحمدللہ ہم آپ کی نماز جنازہ الحمدللہ ہمارا چل رہا ہے، آج کا نماز جنازہ کی دعائیں تو وہ درست کیا کرتے ہیں، اور پھر سٹرڈے سنڈے آپ کی چوائس کے مطابق آپ سے سبق سنا کرتے ہیں۔ چلتے ہیں ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا ارحم الراحمین، جہاں کہیں بھی تکبیر ٹی وی کے توسط سے، جہاں کہیں بھی یہ قرآن کریم کے سیکھنے سکھانے کا سلسلہ ہے، گھروں میں بیٹھ کر لوگ قرآن کریم کے سبق یاد کرتے ہیں، سبق کی تیاری کرتے ہیں، یا رب العالمین تو سب ہی کے لیے قرآن کریم کو پڑھنا آسان فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔